बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। दो या तीन मामलात पर हम बात करेंगे। एक रूस मास्को के अंदर होने वाले दहशतगर्दी के एक बड़े वाक़े के हवाले से, और दूसरा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबेन राब्तों की बहाली के हवाले से। सबसे पहले मास्को हमले के ऊपर बात करते हैं। जो कॉन्सर्ट हॉल निशाना बनाया गया दहशतगर्दों की जानिब से, उस हवाले से रूसी हुक्काम ने दावा किया है कि 4 हमला आवरों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। और ये रूसी सदर जो हैं व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने कहा है कि ये 4 अफराद जो थे ये यूक्रेन जाना चाह रहे थे और सरहदी मकाम पर इनको पकड़ लिया गया है, गिरफ़्तार करके मास्को पहुंचा दिया गया है। व्लादिमीर पुतिन ने यह भी कहा है कि इनको सहूलत फ़राहम की गई रूस और यूक्रेन की सरहद पर, और बाकायदा इस वाक़े की तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। इन 4 अफराद से गोला बारूद, असलहा, एक गाड़ी और ताजिकिस्तान के पासपोर्ट भी बरामद हुए हैं। पहले जब यूक्रेन के हवाले से रूसी सदर ने कहा तो इस पर फ़ौरी तौर पर अमेरिका का रद्द-ए-अमल आया कि जी यूक्रेन इस हमले में मुलव्वस नहीं है। फिर रूसी हुकाम की जानिब से कहा गया कि अमेरिका फ़ौरी तौर पर कैसे ये दावा कर सकता है कि इस हमले में यूक्रेन मुलव्वस नहीं है। पहले तहकीकात होनी चाहिए, और अगर उसके पास अमेरिका के पास ऐसे शवाहिद, ऐसे सबूत मौजूद नहीं हैं, तो फिर ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। आपको पता है नाज़रीन कि इस वाक़ये की फ़ौरी ज़िम्मेदारी दाइश तंजीम ने कबूल की है, और दाइश जो इराक़ और शाम का चैप्टर है, इसने ये ज़िम्मेदारी कबूल की है। अब इन हमला आवरों से ताजिकिस्तान का पासपोर्ट बरामद होने का जो दावा है रूसी हुकाम का, इस हवाले से फिर तहकीकात होंगी और ये देखा जाएगा कि ताजिकिस्तान के से ताल्लुक़ रखने वाले ये हमला आवर कैसे रूस पहुँचे थे, किन्होंने इनकी सहूलतकारी की थी। ज़ाहिर है कि यूक्रेन और रूस की लड़ाई जो है वो चल रही है, और इसमें अमेरिका भरपूर साथ दे रहा है यूक्रेन का। तो इस हवाले से हम कह सकते हैं कि रूस और यूक्रेन और रूस और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं एक बार फिर सख्त कशीदा हो गए हैं इस हमले के बाद। इस हमले में अब तक की इतलात के मुताबिक 143 अफराद जो हैं ये हलाक हुए हैं और सैकड़ों ज़ख्मी हुए हैं, और जब आप ये वीडियो देख रहे हों तो हो सकता है कि तादाद 150 से ऊपर चली गई हो, क्योंकि इसमें औरतें, मर्द और बच्चे भी मुतासिर हुए हैं। ये म्यूज़िक कंसर्ट हॉल था, और इस वक्त मौसीकी का प्रोग्राम चल रहा था इस हॉल के अंदर, और ये मास्को के नवाह में वाक़या था। और इसी वजह से सिक्योरिटी माहिरीन कहते हैं कि यहाँ तक हमला आवरों का पहुँचना आसान था, चूँकि ये नवाही इलाका था, ये थोड़ा सा शहरी इलाकों से दूर था जहाँ पर सिक्योरिटी के इतने इंतज़ामात नहीं किए जाते। हम जब इस सारे मामले को देखते हैं तो फिर और इसमें जो हलाकतें हैं, ज़ाहिर है कि एक दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या है, और इसमें फिर जब ये तहकीकात होंगी तो खुदा न खास्ता इस बात के ख़दशात मौजूद हैं कि इस हमले के ताने बाने कहीं हमारे ख़ित्ते की तरफ जो हैं वो ना जोड़े जाएँ। इसमें चूँकि दाइश का ज़िक्र है, और दाइश खुरासान चैप्टर जो है वो पाकिस्तान में भी फ़ाल है, वो अफ़गानिस्तान के अंदर भी फ़ाल है। दाइश खुरासान जो है ये पाकिस्तान के लिए भी चैलेंज है, अफ़गानिस्तान के लिए भी चैलेंज है। और फिर जब ताजिकिस्तान के पासपोर्ट का इसमें ज़िक्र आता है, तो ताजिकिस्तान आपको पता है कि सरहदी मुल्क है, बिल्कुल अफ़गानिस्तान के साथ लगा हुआ। और फिर आलमी सतह पर जब ये तहकीकात होंगी तो तब बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी और बहुत सारे मामलात जो हैं वो सामने आएंगे। अब जो है अगर अफ़गानिस्तान के मामलात के हवाले से बात करें तो कल मैंने आपको वीडियो में बताया था कि जो अफ़गान सफ़ारत ख़ाने के इंचार्ज हैं इस्लामाबाद में, सरदार अहमद शकीब, इनकी मुलाकात हुई अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के ख़ुसूसी नुमाइंदे एम्बेसडर आसिफ़ अली दुरानी से। और इस मुलाकात में ये तय पाया था कि हमने अपने बाहमी जो मसाइल हैं ये बातचीत के ज़रिए हल करने हैं। इसमें बाहमी तिजारत के मामलात हैं, इसमें टीटीपी का मामला जो है ये सर-ए-फ़हरिस्त रहा, और इस मुलाकात में ज़ाहिर है कि उस हमले के हवाले से डिस्कशन की गई, गुफ्तगू की गई जो पाकिस्तान ने फ़िज़ाई हमले किए अफ़गानिस्तान के 2 सूबों में, खोस्त में और पक्तिका में। और इसमें जानी नुकसान भी हुआ पाकिस्तान का। ये दावा कि जी यहाँ पर हाफ़िज़ गुल बहादुर ग्रुप के लोगों को निशाना बनाया गया या उनके ठिकानों को निशाना बनाया गया, लेकिन अफ़गान साइड से ये दावा किया गया कि जी पाकिस्तान के दावे बेबुनियाद हैं।
اور اس حملے میں عام افغان شہری جو ہیں یہ جان سے گئے ہیں۔ تو یہ تعلقات میں جو کشیدگی ہے پاکستان اور افغانستان کی، اور اس دوران جب یہ ملاقات ہوتی ہے اسلام آباد میں، تو یہ انتہائی اہمیت کی حامل ملاقات ہے۔ اب تازہ ترین خبر یہ ہے کہ سردار احمد شکیب یہ ملاقات کرنے کے بعد افغانستان چلے گئے ہیں۔ وہاں پر وہ افغان قیادت سے بات کریں گے، اور اس ملاقات سے اور سردار احمد شکیب کے افغانستان روانگی سے یا وہاں ان کے پہنچنے سے یہ امید بھی پیدا ہو چلی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بات چیت کے مزید ادوار ہوں، مزید ملاقاتیں ہوں، اسلام آباد میں ہوں یا کابل میں ہوں۔ لیکن اس سے یہ اشارے ملتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات میں جو ہے وہ اگر یہ تعلقات نارمل ہوں گے، اگر یہ معمول کی طرف آئیں گے، تو اس میں ظاہر ہے کہ ملاقاتوں کا انتہائی اہم کردار ہوگا۔ اب یہ ملاقاتیں اگر ٹھیک سطح کے اوپر ہوں گی، وزرائے خارجہ کی سطح کے اوپر ہوں گی، دونوں ملکوں کی قیادت کی سطح کے اوپر ہوگی، تو ظاہر ہے کہ اس کے بہت زیادہ تیزی سے اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے، مثبت اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے۔ ادروائز آپ دیکھیں کہ صورتحال کافی خراب ہے، صورتحال کافی کشیدہ ہے، اور بار بار پاکستان یہ مطالبہ کرتا رہا ہے افغانستان سے کہ آپ TTP کے لوگوں کو پاکستان پر حملہ کرنے سے روکیں جو افغانستان میں موجود ہیں۔ پاکستان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ TTP کی قیادت یا TTP کے ہزاروں جنگجو جو ہیں وہ افغانستان میں موجود ہیں، لیکن افغانستان کی حکومت یا افغان طالبان یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ افغان سرزمین پر اس وقت TTP کے لوگ موجود نہیں ہیں۔ بہرحال آزاد ذرائع بھی یہ کہتے ہیں کہ TTP کے لوگ افغانستان میں موجودگی رکھتے ہیں۔ اب یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا، اور جس طریقے سے TTP کے معاملے کو لے کر پاکستان دباؤ بڑھا رہا ہے افغان حکومت کے اوپر، اس میں ایک بنیادی جو ایک ذریعہ ہے دباؤ بڑھانے کا پاکستان کے ہاتھ میں، وہ افغان مہاجرین بھی ہیں۔ افغان مہاجرین لاکھوں کی تعداد میں پاکستان میں آباد ہیں، اور جب نگران دور حکومت میں وزیر اعظم تھے، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، تو ان کے دور میں ایک فیصلہ کیا گیا تھا کہ تمام غیر قانونی غیر ملکیوں کو پاکستان سے بے دخل کیا جائے گا، اور اس میں پھر ہم نے دیکھا کہ رضاکارانہ طور پر جو افغان پاکستان سے گئے ان کی تعداد 5,15,000 سے اوپر چلی گئی تھی۔ اب یہ دوبارہ کہا جا رہا ہے کہ اگلے مرحلے میں عید الفطر کے بعد جو قانونی طور پر مقیم افغان مہاجرین ہیں ان کو نکالنے کا بھی اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ اب یہ ایسا دباؤ ہے کہ ظاہر ہے کہ افغانستان کی موجودہ جو معیشت ہے، جو اس کی کمزور مالی یا اقتصادی صورتحال ہے، اس میں تقریباً 40-45 لاکھ افغان مہاجرین کا بوجھ اٹھانے کی سکت نہیں ہے۔ اب اگر یہ سارے افغان مہاجرین کو بھیجا جائے گا افغانستان، تو ظاہر ہے کہ افغان حکومت اتنی سکت نہیں رکھتی، اتنی طاقت نہیں رکھتی کہ ان لاکھوں افغان مہاجرین کی دیکھ بھال کر سکے، کیونکہ صرف سرحد پر ان افغان مہاجرین کو وصول کرنا نہیں ہے، ان افغان مہاجرین کی رہائش کا بھی بندوبست کرنا ہے، ان کی خوراک کا بھی بندوبست کرنا ہے، ان کی دوائیوں کا بھی بندوبست کرنا ہے، اور رہائش کوئی 1-2-3 دن یا 1-2-3 مہینوں کے لیے نہیں بلکہ مستقل ان کو رہائش دینی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ جب پہلے مرحلے میں لوگ یہاں سے جا رہے تھے تو بہت سارے افغان مہاجرین ایسے تھے کہ جن کو اپنے گاؤں کا نام تو پتہ تھا، وہ پہلی دفعہ اپنے گاؤں جا رہے تھے، پہلی دفعہ اپنے آبائی وطن جا رہے تھے، ایسے افغان مہاجرین جو پاکستان میں پیدا ہوئے تھے۔ تو یہ ساری وہ مشکلات ہیں کہ جن کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی دیکھتے ہیں تو دونوں ملکوں کی باہمی جو تجارت ہے اس پر بھی کافی منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں، اور جب پاکستان نے حملہ کیا تو سرحدی کشیدگی ہم نے دیکھی، مختلف سرحدی مقامات پر ہم نے دونوں ملکوں کی فورسز کو آپس میں لڑتے ہوئے دیکھا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ غلام خان جو سرحدی چیک پوائنٹ ہے، انٹری پوائنٹ ہے، یہ بند رکھا گیا تھا، 2 دن بعد وہ کھول دیا گیا تھا، اور 6 دن بعد خرلاچی کا جو پوائنٹ ہے وہ 6 دن بعد کھولا گیا ہے، اور یہ انگور اڈا جو تھا وہ بھی بند تھا، اور مقامی جو سرحدی علاقوں کے لوگ تھے انہوں نے نقل مکانی بھی کی تھی۔ لیکن اب رپورٹس یہ ہیں کہ صورتحال تقریباً نارمل ہے، اور دونوں طرف سے کوئی فائرنگ وغیرہ کا سلسلہ بھی نہیں ہے، اور جو بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا ہے یہ انتہائی حوصلہ افزا ہے اور ایک اچھی خبر ہے پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی کے تناظر میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سردار احمد شکیب
صاحب جو ہیں یہ افغانستان میں جا کر کیا پیغام پاکستان کی طرف سے پہنچاتے ہیں، وہاں سے کیا رد عمل آتا ہے، مزید کیا ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور کیا وہاں سے وفد آئے گا یا پاکستان سے کوئی وفد جائے گا. یہ ملاقاتیں کابل میں ہوں گی، قندھار میں ہوں گی، یا پھر یہ اسلام آباد میں ہوں گی، یا آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. جو بھی نئی اپڈیٹس اس حوالے سے ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ آپ کے سامنے رکھ سکوں. بہت شکریہ.